أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. اسد بن يزيد. اسد بن يزيد غزوہ بدر میں شامل انصار صحابی ہیں، بعض جگہ سعد بن يزيد نام ہے. نام و نسب: اسد بن یزید بن الفاقہ بن یزید بن خلدہ بن عامر بن زریق بن عبد حارثہ بن مالک بن غضب بن جسم بن الخزرج، انہیں بعض نے سعد بن یزید بھی کہا ہے. اسلام: مدینہ منورہ میں اسلام قبول کیا. غزوات: غزوہ بدر میں شامل ہوئے. حوالہ جات: اسد الغابہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 142، اصحاب بدر صفحہ نمبر 130. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ضرور سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجئے تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.